قطری شہزادے کی جی آئی ٹی ارکان کو اپنے محل میں آنے کی دعوت۔ قطری شہزادے شیخ حمد بن جاسم نے پاناما معاملے پر سپریم کورٹ کی قائم کردہ جی آئی ٹی کے ارکان کو اپنے محل میں آنے کی دعوت دے دی۔ ذرائع کے مطابق قطری شہزادے کا جوابی خط جی آئی ٹی کو مل گیا ہے، جس میں شیخ حمد بن جاسم نے تحقیقاتی ٹیم کو سوال و جواب کے لیے اپنے محل میں بلایا ہے۔ ذرائع کے مطابق جوابی خط میں شہزادے نے قطر آنے والی ٹیم کے ممبران کا نام اور آنے کی تاریخ مانگی ہے۔ قطری شہزادے کو جی آئی ٹی نے آخری خط لکھا، جس کا جواب انہوں نے جی آئی ٹی کے نام ارسال کیا، جو انہیں موصول ہو گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق قطری شہزادے نے خط میں جی آئی ٹی ارکان کو جواب دینے پر آمادگی ظاہر کی اور کہا کہ میرے محل آ کر مجھ سے سوال و جواب کریں، میں تمام جواب دوں گا اور دستاویزی ثبوت دینے کو تیار ہوں۔ ذرائع کے مطابق شریف خاندان کے قریبی ساتھی نے جواب میں قطری شہزادے کی معاونت کی، جو گزشتہ دو روز سے دوحہ میں موجود تھے۔ قبل ازیں جی آئی ٹی نے قطری شہزادے کو لکھا کہ آپ پاکستانی دائرہ اختیار تسلیم کر چکے اور آپ دائرہ اختیار سے انکار نہیں کر سکتے۔ جی آئی ٹی نے قطری شہزادے کو لکھا کہ آپ سے خط کی تصدیق نہیں، تفتیش مطلوب ہے۔ عالمی اخبار۔